غرباء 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 غرباء. رحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من مات هو يعلم أنه لا إله إلا دخل الجنة. أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما. اللهم رب زدني علما. تمام قسم کی تعریف اس وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے ہیں. لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہوں سستی اقدس مقدس پر جن کا نام نامی اسم گرامی محمد اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم ہے. وہ ذات مقدسہ مبارکہ مطہرہ کے رب العزت نے جنہیں رحمت کائنات بنا کر بھیجا، جن کے ذریعے اہل کائنات کی ہدایت و رہنمائی کا بندوبست فرمایا. بزرگوں، عزیز پیارے دوستوں، عزیز بچوں اور پردہ نشیمہ اور بہنوں، آج کے مبارک اجتماع کے اندر جس موضوع کے تحت میں آپ لوگوں کے سامنے گفتگو کروں گا، دوستو یہ چیز جس موضوع کے تحت آج بولوں گا یہ چیز اللہ رب العالمین کو سب سے زیادہ پسند ہے. جیسا کہ مولانا صدری صاحب بتا رہے تھے کہ ہم لوگوں کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ غربا کے لوگ سب سے زیادہ توحید کے اوپر 15 منٹ تو بولتے ہیں شروع میں. تو ان لوگوں کو بتا دو کہ توحید ہر دائی کی دعوت کا نقطۂ آغاز ہے. توحید ہر دائی کی دعوت کا نقطۂ آغاز ہے. دوستو آج اسی لا الہ الا اللہ کے اوپر انشاءاللہ گفتگو ہوگی. اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ مجھے حق بات کہنے اور ہم سب کو اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق دے. دوستو ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ توحید دین اسلام کی بنیاد ہے. توحید سب سے پہلا فرض ہے جس کا دل و جان سے قبول کرنا ہر مسلمان پر لازم ہے. توحید ہی وہ چیز ہے جس کے بغیر کوئی بھی آدمی اسلام کے اندر داخل نہیں ہو سکتا. توحید ہی وہ چیز ہے جس کے لیے اللہ رب العالمین نے اپنے برگزیدہ بندوں یعنی انبیاء رسول کو مبعوث فرمایا. توحید ہی وہ چیز ہے جس کے لیے مسلمان اور کافروں کے درمیان جنگیں ہوتی رہیں اور ان گنت مسلمانوں نے اسی توحید کے لیے اپنے جانوں تک قربان کر کے جام شہادت نوش کیا. توحید ہی وہ چیز ہے کہ اگر اسے کما حق کو قبول کر لیا جائے، اس کے تقاضوں کو پورا کیا جائے تو اللہ رب العالمین نے جنت کا وعدہ کیا ہے، اور اگر اس کے تقاضوں کو پورا نہ کیا جائے تو اللہ نے جہنم کی وعید سنائی ہے اور اس کے قبول نہ کرنے والے پر اللہ نے جنت کو حرام کر دیا ہے. دوستو جب توحید اس قدر اہم ہے تو آئیے دیکھتے ہیں کہ توحید کہتے کسے ہیں. سب سے بہترین تعریف اس کی شیخ ناصر العمر نے کی ہے کہ توحید شریعت میں کہتے ہیں کہ جو اللہ کے حقوق ہیں وہ اکیلے اللہ کو دیے جائیں. اور وہ تین ہیں، ملکیت کا حق، عبادت کا حق اور اسماء و صفات میں اس کا حق. یہ بات آپ لوگوں کے سامنے آ چکی ہوگی کہ کائنات کا خالق و مالک صرف اللہ کو مانا جائے، تمام ہر قسم کی اور تمام عبادتیں صرف اللہ رب العالمین کے لیے کی جائے، اور جو اس کے نام ہیں، جو اس کی صفتیں ہیں، اس میں اللہ کو اکیلا یکتا تصور کیا جائے. یہ اگر میں آپ لوگوں کے سامنے مختصر طور پر رکھ دوں شارٹ کٹ کر کے، تو دوستو لا الہ الا اللہ اسی کے اندر پورا توحید سمایا ہوا ہے. لا الہ الا اللہ
آج مسلمان کا بچہ بچہ پڑھتا ہے، ہم لوگ بھی جانتے ہیں، صرف ہم لوگ توحید یہ کلمہ پڑھتے ہیں، لیکن آج تک ہم نے اس کے معنی مفہوم کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی۔ دوستو، توحید، لا الہ الا اللہ، دیکھا جائے تو اس کے دو جز ہیں، مثبت اور منفی سے مل کر یہ کلمہ بنتا ہے، لا الہ، ایک میں تمام معبودان باطلا کے انسان نفی کرتا ہے، الا اللہ، اور دوسرے میں جو جتنی قسم کی عبادتیں ہیں، جو عبادتیں، وہ اکیلا بندہ اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ یہ تمام عبادتیں میں صرف اللہ رب العالمین کے لیے کروں گا، یہ بندہ اس بات کا اقرار کرتا ہے۔ اور دوستو، اب اگر انسان یہ کلمہ پڑھنے کے بعد ایک طرف تو اس نے تمام معبودان باطلا کا انکار کیا، اب اگر وہ کسی درگاہ کے اوپر جاتا ہے، کسی قبر کے سامنے سجدہ کرتا ہے، اسی سے اولادیں مانگتا ہے، تو پتہ یہ چلا کہ وہ کلمے کے دعوے میں جھوٹا ہے، یہ تو جھوٹا ہے۔ لیکن ہم کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہم یہ کلمہ پڑھنے کے بعد نہ درگاہ پہ جاتے ہیں، نہ ان سے مرادیں مانگتے ہیں، نہ چادریں چڑھاتے ہیں، نہ اولادیں مانگتے ہیں، امیدیں ساری اللہ سے وابستہ ہے، لیکن کلمہ پڑھنے کے باوجود وہ نماز نہیں پڑھتے، روزہ نہیں رکھتے۔ تو دوستو، میں کہتا ہوں کہ وہ لوگ بھی اس کلمے کے دعوے میں جھوٹا ہے، کیونکہ لا الہ الا اللہ پڑھنے کے بعد انسان اس چیز کا دل و جان سے اقرار کرتا ہے کہ جو کچھ اللہ نے کہا اور جو کچھ رسول نے کہا، میں ان کے حکموں کی پیروی کروں گا۔ اب اگر وہ نماز روزہ اس کے اندر نہیں ہے، تو پتہ یہ چلا کہ وہ کلمے کے دعوے میں جھوٹا ہے، اور یہ بات قرآن سے ماخوذ ہے، وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ۔ دیکھیے کس قدر انسان کے لیے اہم ہے، اس لیے کہ یہ اللہ رب العالمین کے یہاں بھی یہ چیز اہم ہے۔ کتنی اہمیت ہے اس کی؟ اللہ رب العالمین نے انسانوں کی خیر و بھلائی کے لیے جتنے انبیاء بھیجے، جتنے بھی، سب نے اپنی قوم کو سب سے پہلے اسی کلمے کی دعوت کی۔ اللہ رب العالمین نے نوح علیہ السلام کے بارے میں فرمایا کہ لقد ارسلنا نوحا الى قومه یا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غیره، کہ ہم نے نوح کو ان کی قوم کی طرف بھیجا اس پیغام کے ساتھ۔ نوح نے اپنی قوم سے کہا کہ میری قوم کے لوگوں، تم صرف اللہ کی بندگی کرو اور اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں۔ خود کے بارے میں اللہ رب العالمین نے یہی کہا کہ یا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله، اور اس حقیقت کو قرآن بیان کر رہا ہے کہ وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، کہ ہم نے ہر امت کے اندر ایک رسول بھیجا اس پیغام کے ساتھ، اور وہ رسول اپنی قوم کو کہے کہ میری قوم کے لوگوں، تم صرف اللہ کی بندگی کرو، صرف اللہ کی، اور اللہ غیر اللہ کی بندگی سے بچو، ہر نبی نے۔ اور پھر آپ دیکھیے کہ دین اسلام کی بنیادوں میں سے، اصولوں میں سے ایک اصول ہے یہ، دیکھیے لا الہ الا اللہ۔ اب دیکھا جائے، جیسے انسان بولتا ہے کہ سب سے پہلے میں عمل کرنا چاہتا ہوں، عمل کے لیے سب سے پہلے ضروری کون سی چیز ہے؟ میں کہتا ہوں اس کا عقیدہ صحیح ہونا چاہیے۔ جس طرح آپ ایک بلڈنگ بناتے ہیں، تو سب سے زیادہ توجہ آپ بنیاد پہ دیں گے، اور سب سے زیادہ پیسہ آپ بنیاد پہ خرچ کریں گے۔ کیوں؟ اس پہ پورا یہ بلڈنگ اسی بنیاد کے اوپر کھڑی ہوگی۔ اگر اس نے توجہ بنیاد پہ نہیں دی، تو اس کی پوری محنت پہ، پوری پیسوں پہ پانی پھر جائے گا۔ دوستو، اسی طرح یہ توحید ہے، اگر آپ کا عقیدہ صحیح نہیں، اللہ کی قسم آپ کی نمازیں آپ کے منہ پہ مار دی جائیں گی، عقیدہ صحیح نہیں۔ مثال کے طور پر سونے کی پلیٹ میں آپ کسی کو کھانا دیجئے، اگر اسی میں گندگی لگی ہے، اس کی روح گوارا نہیں کرے گی کھانا کھائے، گرچہ وہ سونے کی پلیٹ ہے، پھینک دے گا وہ۔ اور پلاسٹک کی پلیٹ میں آ دیجیے اور صاف ستھری ہے، تو قبول کر لے گا وہ۔ دیکھیے، یہ جو عمل ہے، اگر ہمارا عقیدہ صحیح ہے، اور آپ جس سمجھیے ایمان کو، کہ اسی پلیٹ کے اندر عملوں کو رکھ کر اللہ کے سامنے پیش کرنا ہے، اور اللہ کی قسم، اگر آپ کا عقیدہ صحیح ہے، آپ کا ایک سجدہ بھی ہو، اللہ رب العالمین قبول کر لے گا، اگر آپ کا عقیدہ صحیح ہے۔ دیکھیے، اور پھر میں آپ کو بتاؤں کہ ایمان میں گھسنے کے لیے، مسلمان ہونے کے لیے، اسلام کی سیسل چھایا کے اندر آنے کے لیے، سب سے پہلے یہی چیز ضروری ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا آخری حالت میں ابو طالب، اور وہیں پر ابو جہل اور امیہ بن خلف بھی بیٹھے ہوئے ہیں، عبداللہ بن امیہ بن خلف وہیں بیٹھے ہوئے ہیں۔ اتنے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا کہا، یا امی کل لا الہ الا اللہ، اے چچا، صرف آپ لا الہ الا اللہ کہہ دیجئے، میں اللہ کی یہاں گواہی دوں گا، ہاں میں آپ کو بچا لوں گا، کیونکہ اس وقت نماز اور روزہ یہ فرض نہیں تھے، اے چچا جان، آپ صرف لا الہ الا اللہ کہہ دیجئے۔ وہیں پر ابو جہل نے کہا کہ اب آخری حالت میں عبد المطلب کی دین کو چھوڑ دیں گے، اس بچے کے کہنے پر، اس لڑکے کے کہنے پر۔ آخر میں انہوں نے آگ سے بچتی ہوئی کہا کہ میں اپنے باپ دادا کے دین پر مر رہا ہوں۔ دوستو، ہدایت دینا تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اپنے
ابو طالب کو اپنے چچا کو جو آخری بات کہی, دوستو اس سے پتا چلتا ہے کہ نجات کے لیے کلمہ ضروری ہے. ایمان میں سب سے پہلے گھسنے کے لیے کلمہ بہت ہی زیادہ ضروری ہے. اور جیسے کہ میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ ہر دائی کی دعوت کا نقطۂ آغاز ہے. اچھا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس قوم کے پاس آئے, وہ قوم دوستو بتوں کی پوجا میں لٹری ہوئی تھی. انہوں نے بیت اللہ کے اندر 360 بت رکھے ہوئے تھے, انہی سے اولادیں مانگنا, تمام امیدیں انہی سے وابستہ, اور ہر چیز میں بھروسہ انہی پر قائم تھا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے غار حرا سے اتر کر کوہ صفا پر چڑھ کر سب سے پہلے ان لوگوں کو کیا کہا, قولوا, اے لوگوں کہہ دو, لا الہ الا اللہ, کہ اللہ کے سوا کوئی معبود بحق نہیں, تفلحوا, کامیاب ہو جاؤ گے. اور پھر اس کلمے کی فضیلت تو دیکھیے, میں آپ سے پوچھتا ہوں, اللہ کے رسول اس کلمے کا, اس کی دعوت دینے سے پہلے بھی خوبصورت تھے, حسین و جمیل تھے, امین تھے, صادق تھے, لیکن پورے چار دانگ عالم میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مشہور نہیں تھے. کس چیز نے آپ کو محمد ابن عبداللہ سے محمد رسول اللہ بنایا؟ اسی چیز نے. دوستو, دراصل آپ لوگوں کو سمجھانا یہ چاہتا ہوں کہ پچھلا جو مہینہ گزرا آپ نے دیکھا کتنی دھوم دھام سے بدعتوں کو کھلے عام دوستو کیا گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد کو منانے کے لیے, آپ کی سیرت کو اجاگر اور نمایاں کرنے کے لیے مختلف مجلسیں سجائی گئیں, محافل وبا کی گئی, جلسے منعقد کیے گئے. ہاں, لیکن جو بات میری سمجھ میں نہیں آتی, توجہ سے یہاں سے میں دوستوں میں آپ لوگوں کو بات سمجھانا چاہتا ہوں کہ ایسا نہیں ہے کہ ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں, سب محبت کرتے ہیں, بس انداز الگ ہے. ہمیں ہماری محبت میں غلو نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت بالکل ہم اسی طرح کرتے ہیں جس طرح صدیق اکبر کو محبت تھی. ہاں, میرا عقیدہ ہے کہ جب سے یہ کائنات بنی ہے, جب تلک یہ کائنات باقی رہے گی, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسی شخصیت نہ پہلے آئی اور نہ اب کبھی آئے گی. ہاں, آپ کے چہرے پر انوار اس قدر روشن اور تابناک کہ دنیا میں کسی شخص کو اتنا روشن اور حسین چہرہ نہیں ملا, اتنا آپ کا روب اور دبدبہ, حیبت جلال و جمال کہ دنیا کے سارے صاحبان حیبت اکٹھا ہو جائیں, صاحبان شکوا جلال مجتمع ہو جائیں, ان سب کے چہروں سے مل کر اتنا جلال نہ ٹپکے جتنا اکیلے آمینہ کے لال کے چہرے سے جلال ٹپکے. اس قدر خوبرو کہ ایک طرف سارے حسن, جتنے حسین لوگ اکٹھے ہو جائیں, کتنے حسین لوگ اکٹھے ہو جائیں, آپ کو ایسا لگے گا کہ ساری خوبیاں اللہ رب العالمین نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر بھر دی ہیں. ہمیں کیا تعریف کروں دوستو, عرش والا خود جس کی تعریف کرتا ہے, ورقانا لک ذکرہ, ان ساری باتوں میں کوئی شک نہیں, کوئی شبہ نہیں, یہ ہمارے عقیدے کا, ہمارے ایمان کا حصہ ہے. لیکن ہم نے کبھی سوچا ہے کہ ان سارے اوصاف کے باوجود محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت صرف محمد ابن عبداللہ کی تھی؟ یہ سارے اوصاف جو آپ کی شخصیت گرامی میں اکٹھے ہو گئے تھے, ان سب نے مل کر بھی آپ کو محمد ابن عبداللہ سے آگے نہیں بڑھایا. حسن کی ساری خوبیوں کے سارے کمالات, سارے فضائل, سارے مناقب, سارے محامد, باحیا تھے, صاحب صدق تھے, صاحب جود تھے, صاحب سخا تھے, صاحب کرم تھے, صاحب نظر تھے, صاحب وفا تھے, اور ان سب کے ہوتے ہوئے اور ان ساری چیزوں کے رکھتے ہوئے بھی تھے, لیکن محمد ابن عبداللہ وہ کون سی چیز تھی جس نے ایک رات کے گزرنے میں محمد ابن عبداللہ کو محمد رسول اللہ بنا دیا؟ وہ رات آج کسی کو یاد نہیں, اور اگر کسی کو بات یاد ہے تو اسے بلانے پر تلا بیٹا ہے, چاہتا ہے کہ ان سارے اوصاف کا تذکرہ ہو جو محمد ابن عبداللہ کی حیثیت سے حضور رکھتے تھے, لیکن اس فرمان کا ذکر نہ آنے پائے جس فرمان نے محمد ابن عبداللہ کو محمد رسول اللہ بنا دیا تھا. یہ سوچا سمجھا منصوبہ ہے؟ یہ پیٹ کے لیے ہو رہا, سب کچھ پیٹ کے لیے, سوچا سمجھا منصوبہ ہے, اس لیے کہ رات کے اس فرق نے دنیا کے اندر انقلاب کی بنیاد رکھ دی تھی. اور یہ سمجھتے ہیں کہ اس رات کے تذکرے کو ہم اپنی زندگی کا جز بنا لیں تو ہمیں بھی اپنی زندگیوں کے اندر انقلاب پیدا کرنا پڑے گا. اس لیے اس فرمان کو, جس فرمان کے ذریعے آمینہ کا لال, خدیجہ کا تاجدار اور ساری کائنات کی ماؤں کا آنکھوں کا ٹھنڈک بن گیا تھا, اس کے فرمان کو چھپا رکھا. حالانکہ ساری چیزوں کو بیان کرتے ہیں, اللہ کے رسول کے معجزوں کو بیان کرتے ہیں, آپ کے اوصاف کو بیان کرتے ہیں, آپ کی خوبیوں کو بیان کرتے ہیں, اللہ کی قسم ان کی مجلسوں میں جائیے ساری چیزیں بیان ہوتی ہیں, لیکن وہ جو فرمان جس کا اقرار کرنا ہے, جس کے ذریعے اللہ کے رسول نبوت سے سرفراز ہوئے, جو آپ کو شہرت ملی, اس فرمان کا انہوں نے کبھی ذکر نہیں کیا. میں بھی گیا ان کی مجلسوں کے اندر دوستو, ایک عالم لمبی ٹوپی شیروانی اور چیخ چیخ کے کہہ رہا تھا کہ اس کی زلفوں کو دیکھ کر شب دیجور کی سیاہی یاد آ جاتی تھی, اس کے چہرے کو دیکھ کر بدر الدجا یاد آ جاتا تھا, اس کی چال, اس کی نگاہوں کو جھکا ہوا دیکھ کر حیا مجسم نظر آ جاتی تھی, اس کی سچائی, اس کی پاکیزگی, اس کی طہارت کو دیکھ کر آسمان کے فرشتوں کا تکبر یاد آ جاتا تھا. میں نے کہا مولانا یہ ساری چیزیں وجہ ہیں.
हाँ ये सारी चीजें वजह है। अरे कभी उस फरमान का भी तस्करा कर जिस फरमान ने आमिना के बेटे को, आमिना के लाल को सारी कायनात की माओ का लाल बना दिया था, उस फरमान का तस्करा कर। लेकिन अल्लाह की कसम कभी तस्करा नहीं करेंगे। क्यों तस्करा नहीं करते? इसलिए तस्करा नहीं करते कि इस तस्करे से इन्हें अपने हाथों से बनाए हुए कुबों को ढहाना पड़ता है, अपने हाथों से बनाई हुई कब्रों को मतमार करना पड़ता है, अपने हाथों से बनाई हुई बुतों को तोड़ना पड़ता है, अपने हाथ के तराशी हुए पत्थरों को जिन पर कभी फूल चढ़ाते हैं, कभी अत्र गुलाब आते हैं, कभी रेशम की चादरें चढ़ाते हैं, नोचना पड़ता है, कभी हौस हवस के नाम पे तराशी हुए लात मनात को मुंह पर गिराना पड़ता है, मनात रजा सालिस खुदाई का इंकार करना पड़ता है। इसलिए मोहम्मद रसूलुल्लाह सलम के उन सारे औसाफ का तस्करा करते हैं जो अपने अब्दुल्लाह के औसाफ थे, लेकिन उस समाज का तस्करा नहीं करते जिस फरमान ने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फर्श की पत्तियों से उठाकर अरश की बुलंदी तक पहुंचा दिया था। कल तक मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम सिर्फ मक्का की बस्तियों में घूमता था। अल्लाह की कसम कोई मक्के से बाहर इतने अब्दुल्ला को नहीं जानता था, कोई नहीं जानता था। यह फरमान आया, इस फरमान के सादर होने के बाद अरश वाले ने भी ऐलान कर दिया कि अबू जहल, उतबा, शीबा, वलीद, अबू लहब, सुन लो ये कहने वालों कि लौला नुज़िल हाज़ल कुरानु अला रजुल मिनल क़रयतैन अज़ीम, कि कुरान का उतरना था तो मक्के के किसी चौधरी पर क्यों नहीं उतरा? अरे तुम्हारी नजर मक्का के चौधरी पर है? मैंने आज इस फरमान के जरिए इस यतीम ने मक्का को मक्का की चार दीवारों से निकाल कर आका को अनपत की वसत तक फैला दिया है। अरे मक्का की चौधरी की बात करते हो, सुनो अरब अजम की सारी सल्तनतें जब तक इस यतीम ने मक्का की चौधरी का इकरार न करे मेरी बारगाह में दाखिल नहीं हो सकती। हाँ तुम्हारी नजर मक्का के चौकट से पाह नहीं गुजरती, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम अर्श इलाही की बुलंदियों से ऊपर गुजर चुका है। दोस्तों हसीन तो हर कोई हो सकता है, खूबसूरत हो सकता है, लंबा भी हो सकता है, लेकिन सुल्तान आलम अगर बन सकता है तो एक ही बन सकता है, वही बन सकता है जिसके सर पे ताजे दबू रख दिया जाए। तुमने सारे जहां के नवसाब के तस्करों को अपने लिए मनता है नजर करा दिली? अरे जिनकी कोई हैसियत इस लिहाज से नहीं कि वो इंसान को जमीन की पत्तियों से ऊंचा नहीं कर सकता, इंसान कितना भी खूबसूरत क्यों ना हो जाए इस मस्जिद की छत से ऊपर नहीं जा सकता, कितना ही लंबा क्यों ना हो जाए वो हिमालय की बुलंदियों को नहीं छू सकता, कितना ही तेज रफ्तार क्यों ना हो जाए वो सितारों की गुजरगाह से नहीं गुजर सकता। मैं कहता हूं उसका हुस्न कायनात के फूलों से ऊंचा, उसकी खुशबू मुस्तकदम से ज्यादा, उसकी रफ्तार नजर की तेजी से ज्यादा, जिस मंसब से सरफराज हो जाए, जिस मंसब पे मैंने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सरफराज किया, कौन था वो फरमान क्या था? सारी खुराफतें इन लोगों को याद है लेकिन वो फरमान याद नहीं है। हमको कहते हैं कि हजारों ईदें कुर्बान हो आपके चहल पहल पर, आपने देखा होगा गली नुक्कड़ पे ये लोग शेर लिख देते हैं कि हजारों ईदें कुर्बान हो आपके चहल पहल पर, सिवाय इबलीस के सभी तो खुशियां मना रहे हैं। हां हमको इबलीस कह के इस बात से मुस्तस्ना कर दिया कि नहीं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है ही नहीं। हाँ नऊज़ु बिल्लाह, आप तो यहां तक करते हैं कि अल्लाह के रसूल को बशर कहते, अल्लाह के रसूल को इंसान कहते हैं कि हमारी तरह इंसान थे। सुनाओ हमने जब भी बात की है नूरानियत की बात की है, और तुमने जब भी बात की है कभी रुखसार की बात की, तुमने जब भी बात की नाक की बात की, तुमने जब भी बात की कभी गालों की बात की, तुमने जब भी बात की पलकों के सजावट की बात की, ये सारे औसाब बशर के हैं। और हमने जब भी बात की सराज की बात की, बुरा की बात की, या जिब्रील अमीन की बात की, किसने किसको क्या माना? तुम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बशरियत से निकालते नहीं और मैं नूरानियत से वापस लाता ही नहीं। फर्क यह है कि तुमने सारा मनता नजर बशर औसाफ को बना लिया और मैंने अपनी गुफ्तगू का मरकज और महवर उस फरमान को बनाया कि जिस फरमान ने आके मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतना ऊंचा किया कि वह आसमानों का सरदार मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पांव के अंदर रखी हुई रुकाब को थामने पर मजबूर हो गया। तुमने अपनी बात की, हमने अपनी बात की, तुमने जमीन के रंगों की बात की, हमने आसमान के कहकशाओं की बात की, तुमने परी की पत्तियों की बात की, हमने परिया की बुलंदियों की बात की, तुमने दुनिया के चांदहार की बात की, हमने आदम और इब्राहिम की इमामत की बात की, हमने कहा जमीन की तरफ क्या देखते हो? मोहम्मद और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों से उड़ने वाले गर्द गुब्बार को देखो या बुर्रात से निकलने वाले उन दर्रात को देखो कि जब मोहम्मद और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुर्रात से जा रहा था अपने पीछे सारे कहकशाओं को छोड़कर आगे जा रहा था। तुमने जब भी बात की बशरियत की बात की है और तुमने साबित किया है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसान थे। और इनकी नजर में बड़ी बात थी कि अल्लाह के रसूल ने काली कमली उड़ी हुई थी। इन्होंने जब भी बात की है कभी कंबल की बात की कभी कमली की बात की, और हमने जब भी बात की सिराज की बात की, बशीर की बात की या नदीर की बात की। इसलिए हमारे सारे औसाफ पर, हमारे सारे औसाफ पक्तियों के बुलंदियों के, और इनके सारे औसाफ पक्तियों के, हमारे सारे औसाफ हाकिमियत के और इनके सारे औसाफ महकूमियत के। हमने कहा उस फरमान को याद करो, वो फरमान क्या था?
لا الہ الا اللہ. دوستو اس کے بغیر کوئی چارہ نہیں. اور انہوں نے اس فرمان کی بات نہ کی کہ قدم قدم پر خدا سجا رکھے تھے, اور میں نے اس فرمان کی بات کی ہے, اور ہمارے نزدیک ہمارا ہر خطی اس فرمان کی بات کرتا ہے, اس لیے کہ مہینوں تک ہمارے گھر کوئی خدا نظر آتا ہی نہیں. ہم کس کو مانے؟ ارے ہم نے نہ قبر کو مانا, نہ حجر کو مانا, نہ شجر کو مانا, نہ سایہ کوٹ کو مانا, نہ سورج کو مانا, نہ چاند کو مانا, نہ دمدار ستارے کو مانا. میں نے مانا بھی تو کس کو؟ لا الہ الا اللہ. یہی وہ فرمان ہے جس نے ابن عبداللہ کو رسول اللہ بنا دیا تھا. لیکن یہ لوگ کیسی بات کریں گے؟ ہاں یہ سب بند ہو جائے گا, سب پیڑ کے دوست باتیں سب بند ہو جائیں گے. یہ کہیں تو کیسے کہیں؟ ارے جنہوں نے اپنی آستینوں میں بت چھپا رکھے ہیں, جو ہر روز عطر کی بوتلوں سے اپنے ہاتھوں سے بنا ہی کھاتوں کو غسل دیتا ہو, جو پتھروں کو پوجتا ہو, جو مرغوں کو پوجتا ہو, جو تکیوں پہ بیٹھتا ہو, جو بے لوگوں سے آگے کی طرف کرتا ہو, وہ کہیں تو کیسے کہے؟ آئے صدا تو کہاں سے آئے, اور آئے گی بھی تو اس دل سے آئے گی, اور اس لیے آئے گی کہ میں نے اس دل کو کبھی سنم سندا بننے نہیں دیا, میں نے اس دل میں کبھی کسی مورتی کو رکھا ہی نہیں ہے, اور میں نے اس دل میں کبھی کسی بت کو سجایا ہی نہیں ہے. میری نظر بھی پڑی تو اس رات میں پڑی جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تاج پوشی ہو رہی تھی, اور کہا جا رہا تھا کہ سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی الذی بارکنا حوله. جس کو تم نے متبرک نہیں بنایا, ہم نے اسے متبرک بنایا, اس لیے کہ وہ سجدہ گاہ ہے قبر گاہ, اس لیے متبرک بنایا کہ یا لا الہ الا اللہ کی صدا گونجی, اور ایک لاکھ کے ابھی سوال نبی جمع ہے صرف اس بات کی شہادت کے لیے کہ آج ہم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا امام بنا رہے ہیں, عبداللہ کو نہیں. یہ کبھی اس چکر سے نہیں نکلیں گے, اور نکلیں گے بھی کیسے جس کی اس فرمان پہ نگاہ نہ پڑی ہو, جس نے اس فرمان کو کبھی سمجھنے کی کوشش نہ کی ہو, اس کی اگر نگاہ نہیں پڑتی دوستو, دوستو کو سورا نہیں. آؤ بتانا وہاں گمان کو توڑو, ان خود تراشی میں خدا کو چھوڑو, اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا ذکر کرتے ہوئے فرمان کا ستر کرو جس نے آمینہ کے لاز کو ساری کائنات کی ماؤں کا لاز بنا دیا تھا. اور میں رب کی عزت کی قسم کھا کے کہتا ہوں, میں کعبے کی رب کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ اگر غار حرا کی رات کو فرمان نہ آتا, شاید کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سارے حسن اوصاف کی بنیاد کے باوجود اتنی دیر تک لوگوں کی دلوں کی دھڑکن نہ بنتے. اگر کسی نے میرے آقا کو مشرق و مغرب شمال و جنوب میں بسنے والے مومنوں کے دلوں کی دھڑکن بنایا بھی ہے تو رسول اللہ کی وجہ سے بنایا ہے, اس کلمے کی وجہ سے بنایا ہے. لا الہ الا اللہ بولو, لا الہ الا اللہ, اور جاؤ مسلمانوں کی حکومتوں کو سنا دو, مسلمانوں کے حکمرانوں کو سنا دو کہ کائنات کی کوئی طاقت تمہیں اونچا نہ کرے, اونچا کرے تو یہ فرمان کرے جس نے ابن عبداللہ کو رسول اللہ بنا دیا تھا. کون سا فرمان؟ بولو لا الہ الا اللہ. کوئی بھی نہیں, کوئی بھی نہیں, اللہ کے سوا کوئی بھی نہیں. یعنی بات تو کون ان کے تاجدار نے بھی کہی تھی, بے بسوں کی قوم, بے بسوں کا قبیلہ, کمزوروں کی جماعت, پٹنے لٹنے اور کٹنے والے بزدلوں, کعبہ کو چھوڑ کر بھاگنے والوں, آ جاؤ ایک بات کہہ دو. اللہ کے رسول نے مکے والوں کو بلایا, آؤ بزدلوں کعبہ کو چھوڑ کر بھاگنے والوں, آ جاؤ, آ جاؤ ایک بات کہہ دو, اور پھر ساری کائنات کے مالک بن جاؤ گے. تھوڑے ہوئے آئے کسرا کے ہاتھوں زخم چاٹنے والے, یمن کی بادشاہ کی چیرا دستی کا نشانہ بننے والے, بے قصب بے بچے مہینے بیکار رہنے والے, بھاگے ہوئے آئے. صادق الوعد کیا بات, امین کیا کہتے ہو, صاحب سرمایا کیا فرماتے ہو؟ اللہ کے رسول نے فرمایا کمزوروں ایک نقطہ بتلا دو, ساری کائنات کے مالک بن جاؤ گے. قبر زمین کی پتیوں سے بلند ہو کر عرش والے سے رشتہ جوڑ لو, بولو لا الہ الا اللہ تفلحوا وتملكوا الارض والعجم, اور پھر عرب و عجم کے بھی مالک بن جاؤ گے, اور پھر عرب بھی تمہارا, عجم بھی تمہارا, امریکہ بھی تمہارا, روس بھی تمہارا. یہ کوئی نئے ملک نہیں ہے, پہلے بھی تھے اور ہمارے تھے. کب تھے؟ جب یہ قبریں نہیں تھی, کب تھے؟ جب یہ برکن نہیں تھے, جب کعبے کے برحمل نہ تھے, یہ سب ہوئے, درجنے ہوئی, پھر اللہ کی قسم مسلمانوں کے ہاتھوں میں کچھ بھی نہیں بچا. ارے ایک عیسائی اٹھ کے کہتا ہے, عیسائی ایک عیسائی اٹھ کے کہتا ہے کہ اس وقت مسلمان ایک اللہ کو مانتے تھے, ہمارے تین خدا تھے, مسلمان پوری دنیا پر حکمرانی کرتے تھے, اور آج مسلمانوں نے ہر قبر پر اپنا سر جھکانا شروع کر دیا, اور ہمارے وہی تین خدا ہیں, اور آج مسلمانوں کو مارا جا رہا ہے, کاٹا جا رہا ہے, مظلوم ہیں, ہر جگہ مسلمان محکوم ہے. ایک عیسائی اٹھ کے کہتا ہے. ہائے دوستو, شرک کی وجہ سے دوستو یہ ساری مصیبتیں ہم کو جھیلنی پڑ رہی ہیں, یہ مصیبتیں اسی کی وجہ سے جھیلنی پڑ رہی ہیں. تو دوستو اس فرمان کو یاد کر کے, جس فرمان کو عرب کے بدوؤں نے پڑھا, عرب کے بدوؤں نے پڑھا, ساری کائنات سے ابرار احمد بن کے چاہے اس طرح چاہے کہ عقبہ نے نافع دریں ظلمات کے سامنے اپنے گھوڑوں کو روک کر اپنے ساتھیوں کو روکنے کا اشارہ کرتے ہیں, ایک
ऊंचे टीले पर चढ़ जाते हैं कि खुशकी का निशाना कहां पे नजर आए, सर सद्दी में रखा, कल्ला आपके लिए दुआ, आपके लिए दुआ के लिए हाथ उठा दिए कि अल्लाह सामने तो पानी पानी है, मुझे पता हो इन समुद्रों के पार भी कोई तेरी मखलूक है, मैं तेरी किबरियाई की कसम खा के कहता हूं मैं इन गोरों को समुद्र में डाल दूं, तू जहां बना दे और तब तिलक करता हूं जब तक जमीन का टुकड़ा न बचे और उस वक्त रोकूं जब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का परचम पूरी जमीन पर लहरा लूं। टल न सकते थे घर मैदान में अड़ जाते थे, पांव शहरों के भी मैदान से उखड़ जाते थे, दस्त तो दस्त है दरिया भी ने छोड़े हमने, बहरे जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने। दोस्तों इसी शहर के लिए अल्लाह में इकबाल ने उकबा अपने नाते के लिए शहर कहा था, इसी बहादुर के लिए। और दोस्तों आज सारी खुराफातें याद हैं, अल्लाह की कसम पेट पालने के लिए सारी खुराफातें याद हैं, वो फरमान याद नहीं है जिस फरमान ने दुनिया के अंदर इंकलाब की बुनियाद रखी थी, इसलिए आज हम इंकलाबों के खोकर लगे, हमारी रगों का लहू मुर्दा पर इसी ने जमा कर दिया। जिंदगी कहां है, इसको जिंदगी कहते हैं? अरे मुर्दों से डरने वाले अपने आप को जिंदा कहते हैं। अल्लाह की कसम खाब था जो कुछ के देखा, जो सुना अफसाना था, अरे जिंदा तो वो थे जिन्होंने ला इलाहा इल्लल्लाह की जरबकारी लगाते हुए पूरी कायनात के अपना रहमत बन के छाए थे, ये जिंदा। मुर्दों से डरने वाले अपने आप को जिंदा कहते हैं, अरे यही बात तो कुरान कहता है, हदीस कहती है, और इसी बात को दुनिया का सबसे अकलमंद इंसान, दुनिया का सबसे अकलमंद इंसान, और आज जो सबसे बड़ा साइंसदान माना जाता है शायद उसका नाम स्टीफन हॉकिंग है, उसने कभी कहा था कि इस कायनात को चलाने वाली चार जातें हैं, और फिर अपनी बात से मुकर कर कहता है कि तीन जातें हैं, और अभी उसने कहा कि कायनात को न चार जातें चलाती हैं, न तीन न दो बल्कि एक साथ चला रही है, एक साथ चला रही है इस कायनात को। और उसने कहा था कि ये मोबाइल मामूली सी चीज है लेकिन आज इंसान की जरूरत बन चुकी है, लेकिन इसको कोई बेवकूफ आदमी नहीं बना सकता, जिस तरह इस मामूली चीज को बेवकूफ आदमी नहीं बना सकता, नऊज़ु बिल्लाह इस कायनात को बनाने वाला कम अकल नहीं हो सकता। लेकिन उसने इस्लाम कबूल नहीं किया। लेकिन इससे फिलहाल की से मैं कहता हूं तूने बहुत बड़ी खुशखबरी दी, और हमारे लिए दोस्तों बहुत बड़ी बात है कि उसने अल्लाह रब्बुल आलमीन का एतराफ कर लिया, उसने एतराफ कर लिया कि एक ही बात चला रही है, और हमारे ईमान में और मजबूती आ गई, हमारे ईमान में और मजबूती आ गई। तो दोस्तों यही कहता हूं अल्लाह की कसम जो कब्र तक जाने के लिए चार कंधों का मोहताज है दोस्तों वो किसी का मुश्किल कुशा नहीं हो सकता, जो मोहताज जो अल्लाह की कसम मेरा रब नहीं हो सकता, वो मेरा रब नहीं हो सकता। तो आज नबी की याद मना ली है, नबी पर अकीदत के फूल पेश करने हैं, नबी की बारगाह में बुलाए नाथ पेश करने हैं, और दावा करते हो कि तुमको अल्लाह के रसूल से मोहब्बत नहीं हमको है, तो आओ पहले इस फरमान का तस्करा करो और फिर दूसरे फरमान का तस्करा करो, पहले ला इलाहा इल्लल्लाह से गुजरना पड़ेगा तब तो मोहम्मद रसूलुल्लाह तक पहुंचोगे। तौहीद तो है ही नहीं सिर्फ दावे मोहब्बत के अल्लाह के रसूल से, तो ला इलाहा इल्लल्लाह से गुजरना पड़ेगा और फिर जाके मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचोगे। तो पहले इस फरमान के अदा करो, उसके मुताबिक अपने अमलों को तब्दील करो, कान खोल के सुन लो, अगर तुम पहले तक फरमान को नहीं मानते, उसके मुताबिक अपने अमलों को तब्दील नहीं करते, तो मुझे माफ कर दो तुम रसूलुल्लाह के मतवान है, अब्दुल्लाह के मुस्लिम, तुम आसमान के छूने वाले के गुलाम नहीं बल्कि मक्के में बसने वाले के गुलाम हो, और उसी नबी को मैंने अपना आका माना है जिसका नाम अरश की बुलंदियों पर लिखा गया। और किस वजह से लिखा गया, किस वजह से ये फजीलत मिली, इसी की वजह से, इसी तौहीद और इसी ला इलाहा इल्लल्लाह की वजह से, और जिसके बारे में खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन माता हुआ यालम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह दखल अल्जन्ना, अल्लाह के रसूल ने फरमाया जो मरने के वक्त जिसका आखिरी कलाम ये हो ला इलाहा इल्लल्लाह, वो जन्नत में दाखिल होगा, वो जन्नत में दाखिल होगा। और एक हदीस के रावी हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कयामत का दिन होगा, कयामत का दिन होगा, अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने पूरी मखलूकात होगी, अल्लाह तमाम मखलूकात के सामने मेरी उम्मत के एक आदमी को बुलाएगा, हाय मेरी उम्मत के एक आदमी को बुलाएगा, और उसके सामने 99 रजिस्टर खोल देगा उसके गुनाहों के 99 रजिस्टर, और उससे कहेगा कि अब तू झुठलाता है, क्या तू इस बात से इनकार करता है कि ये तेरे नहीं है, कहा नहीं जी परवरदिगार आलम ये मेरे हैं, ये तमाम मेरे गुनाह है। कहा अच्छा बता तेरे पास अब कोई उज्र है, वो कहेगा नहीं जी परवरदिगार मेरे पास कोई उज़र नहीं है। अच्छा तेरे पास कोई नेकी है, कहेगा या अल्लाह मेरे पास कोई नेकी भी नहीं है। अल्लाह कहेगा आज तेरे ऊपर कोई जुल्म नहीं होगा, हाँ तेरे पास एक नेकी है। इतने में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह एक लिफाफा एक कागज का टुकड़ा जिस पर लिखा होगा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, दोस्तों तौहीद परस्त आदमी होगा वो पक्का मुहिद होगा, उस पर लिखा होगा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, उसके ऊपर लिखा होगा वो बंदा तहज्जुद में पड़ जाएगा, क्या कहेगा
اللہ اس 99 رجسٹر کے سامنے اس معمولی ٹکڑے کی کیا حیثیت ہے؟ اس معمولی ٹکڑے کی کیا حیثیت ہے کہ بندے تجھے کچھ معلوم نہیں، آج تیرے اوپر کوئی ظلم نہیں ہوگا. اللہ کے رسول نے فرمایا اللہ وہ 99 رجسٹر کو ترازو کے ایک پلڑے میں رکھے گا اور اس کلمے کو ایک پلڑے میں رکھ دے گا. دوستو وہ تمام رجسٹر اٹھ جائیں گے، وہ پلڑا لا الہ الا اللہ جھک جائے گا اور اللہ اس کو جنت جنت میں داخل کر دے گا. اس کو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا اللہ کوئی ایسی بات سکھا دے، ہاں کوئی ایسا کلمہ سکھا دے جس کے ذریعے میں تجھے راضی کروں، میں تجھے پکاروں اور تجھ سے دعا مانگوں. اللہ نے کہا موسیٰ لا الہ الا اللہ کہا کرو، ہاں لا الہ الا اللہ کے ورد کیا کرو. کہا اللہ یہ تو تیرے تمام بندے پڑھتے ہیں، ہاں یہ تو تیرے تمام بندے پڑھتے ہیں. کہا موسیٰ تو نہیں جانتا، تمام بندے پڑھتے ہیں لیکن تو نے معمولی سمجھا اس کلمے کو. موسیٰ تو نہیں جانتا، ارے ساتوں آسمان اور میرے علاوہ مجھے چھوڑ کے ساتوں آسمان اور ساتوں زمینوں کو اور ان کے درمیان جو کچھ ہے ایک پلڑے میں رکھ دو اور دوسرے پلڑے میں لا الہ الا اللہ کو رکھ دو. موسیٰ وہ پلڑا اٹھ جائے گا جس میں ساتوں زمین ساتوں آسمان ہے، یہ پلڑا چک جائے گا. بار الہ سے دوستو دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہمیں جب تک زندہ رکھنا ہے اسلام پہ، جب ہمارا خاتمہ ہو سے اسی لا الہ الا اللہ پر ہو. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.